ایک اخلاقی مسئلے کو بیان فرمایا ہے. اخلاقی مسئلہ یہ ہے کہ تین آدمی کہیں ہوں تو دو آدمی ایک آدمی کو تنہا چھوڑ کر دھیرے دھیرے بات نہ کرے. اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ایک روایت بھی ہے بخاری شریف کے اندر کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم تین آدمی ہو تو دو آدمی ایک آدمی کو تنہا چھوڑ کر کے دھیرے دھیرے بات نہ کریں, کہیں وہ یہ نہ سمجھے کہ یہ دونوں مجھے تنہا چھوڑ کر وہاں میری برائی کر رہے ہیں, اس وجہ سے ممانعت کر دیں گے. ما یکون من نجوا ثلاثۃ الا هو رابعهم, تو اس کو کہتے ہیں نجوا, اس کا یہ حکم ہے سرگوشی کرنے کا. اسی طریقے سے اس مسئلے کو بنیاد بنا کر ایک مسئلہ متفرق کیا جا سکتا ہے کہ تین آدمی ہیں, دو انگریزی جانتے ایک انگریزی نہیں جانتا, اب وہ دونوں انگریزی میں بات کر رہے ہیں, درست نہیں ہے, اس لیے کہ وہی زبان بولیے جو تیسرا بھی جانتا ہے, اس لیے کہ وہ یہ سمجھے گا کہ انگریزی میں یہ دونوں بات کر رہے ہیں شاید میری برائی کر رہے ہیں, تو یہ بھی نجوا کے دائرے میں آ جائے گا اگر چھ آپ پاس ہی میں بیٹھے ہوئے ہیں.